السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک لہ لائق و زیبا ہے، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، آپ کی پیروی اور آپ کے طریقے کے مطابق چلنا، چاہے وہ عبادات ہو یا معاملات زندگی، ہر مومن کے لیے ضروری ہے. حضرت امام ابن بطہ رحمہ اللہ نے ایک روایت کو نقل کیا اپنی کتاب العبانۃ الکبریٰ میں، کتاب الایمان کے چیپٹر میں، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ. تم میں کا کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنی خواہشات، اپنی مرضی اور اپنی فکر کو میری لائی ہوئی شریعت، میرے دین کے تابع نہ کر دے. جب تک ہم اپنی فکر، اپنی سوچ، اپنے اعمال، ہر چیز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے تابع نہیں کر دیتے، ہم مومن نہیں بن سکتے، ہمارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. اسی کو تو ایمان سے تعبیر کیا گیا ہے. اب دیکھیے وہ حدیث جو اس سے قبل ہم آپ کے سامنے پیش کر چکے ہیں، جس کے پر ہماری گفتگو جاری تھی، جسے امام بخاری اور امام مسلم رحمہم اللہ نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا. تین صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات رضی اللہ عنہن کے پاس گئے. وہ یہ جاننا چاہتے تھے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی کے علاوہ اپنے گھر میں کیسے عبادت کرتے. جب انہیں بتایا گیا تو اسے انہوں نے بہت کم سمجھا اور کہنے لگے، وہ اینا نحن من النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا اور نبی کا کیا مقابلہ؟ قد غفر له ما تقدم من ذنبی وما تاخر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اگلے پچھلے سارے گناہوں کو اللہ نے بخش دیا ہے. ایک کہتا ہے میں پوری رات عبادت کروں گا، سوؤں گا نہیں. ایک کہتا ہے ہمیشہ روزہ رکھوں گا، بغیر روزے کے کوئی دن نہیں گزرے گا، چاہے رمضان المبارک ہو یا نہ ہو، پوری زندگی روزے میں گزار دی جائے گی. اور ایک کہتا ہے کہ میں نکاح ہی نہیں کروں گا، اس لیے کہ نہ شادی ہوگی، نہ بچے ہوں گے، اور نہ ہی عبادت میں کسی قسم کا خلل واقع ہوگا. تین لوگوں نے اپنی اپنی باتیں کہیں، چلے گئے. اب بتائیے کہ کیا ان کے اعمال کے پر، ان کی فکروں کے پر ایکشن لیا جائے؟ کیا نماز کے پر پابندی لگائی جائے؟ روزوں کے پر پابندی لگائی جائے؟ اللہ کی عبادت کے پر پابندی لگائی جائے؟ لوگ یہی بات کرتے ہیں کہ ہم قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، عبادت کر رہے ہیں، کیا یہ منع ہے؟ مسئلہ عبادت کا نہیں ہے، نماز روزوں کا، قرآن مجید کی تلاوت کا نہیں ہے، مسئلہ طریقے کا ہے، عبادت کا نہیں، طریقہ. کہ اگر عبادت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، آپ کے طریقے، آپ کے آرڈر اور حکم کے مطابق نہیں انجام دیا جاتا ہے، وہ عبادت عبادت نہیں کہلاتی ہے. وہی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بیان کیا. جب آپ آئے، ازواج مطہرات نے
رضی اللہ عنہن نے ان چیزوں کے بارے میں بتا دیا کہ تین لوگ آئے تھے اور اس طریقے کی باتیں کہہ کر چلے گئے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمع کیا لوگوں کو, بات تین لوگوں کی تھی لیکن آپ نے لوگوں کو جمع کر کے اس بارے میں تنبیہ کی تاکہ امت میں یہ فتنہ نہ پھیلے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اوائڈ نہ کیا جائے, آپ کے طریقے کو فالو کیا جائے, اس کے مطابق چلا جائے. اسی لیے آپ نے سب کو جمع کیا. مسئلہ تین لوگوں کا تھا لیکن آپ نے پوری امت تک یہ میسیج اور یہ پیغام پہنچا دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اما واللہ انی لاخشاکم للہ, سنو اللہ کی قسم. نبی یہاں پر قسم کھا رہا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب قسم کھاتے ہیں تو یہ عام لوگوں کی طرح نہیں ہے جیسا کہ عام لوگ بات بات کے پر قسمیں کھاتے ہیں. نبی اگر کسی جگہ کے پر قسم کھا رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ معاملہ بڑا نازک ہے اور یہ نزاکت اس بنیاد کے پر تھی کہ یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت جس کے لیے آپ کو بھیجا گیا تھا طریقہ بتانے کے لیے. اللہ رب العالمین نے نماز کا حکم دیا اقیم الصلاۃ, نماز کو قائم کیا جائے, زکوٰۃ ادا کی جائے, حج ادا کیا جائے, روزے رکھے جائے. تو یہ طریقہ کون بتائے گا؟ یہ طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں اور یہیں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت داؤں کے پر لگ چکی تھی کہ آپ کی رسالت اور آپ کے طریقے کے پر لوگ عمل نہیں کر رہے تھے بلکہ اپنی مرضی سے عبادت کرنے جا رہے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ رہے تھے. اس لیے آپ نے قسم کھائی اما واللہ, سنو اللہ کی قسم, انی لاخشاکم للہ واتقاکم للہ, میں تم لوگوں میں اللہ رب العالمین کا خوف اللہ کا ڈر سب سے زیادہ رکھتا ہوں, کوئی میرے تقوی اور طہارت تک نہیں پہنچ سکتا. جتنا میں اللہ سے ڈرتا ہوں اتنا کوئی اللہ کا خوف اپنے دل میں نہیں رکھ سکتا, اور جتنا بڑا متقی پارسا میں ہوں دنیا کا کوئی انسان نہیں ہو سکتا. لیکن میں کیا کیا کرتا ہوں؟ اللہ کا سب سے زیادہ خوف اور تقوی رکھنے کے باوجود میں نے کیا کیا اعمال دنیا کے اختیار کر رکھے ہیں, بلکہ معاملات دنیا کے ہیں لیکن چونکہ یہ ساری چیزیں اللہ کے حکم کے مطابق ہے اس لیے اللہ اس کے پر بھی ثواب دے گا. ایک آدمی اللہ کے حکم کے مطابق حلال روزی کماتا ہے, یہ بھی عبادت ہے اس لیے کہ اس نے یہ عمل اللہ کے حکم کے مطابق کیا. ایک آدمی جس طرح نماز روزے دیگر عبادت اللہ کے کہنے کے مطابق ادا کرتا ہے, یہی چیزیں اگر ہم دنیاوی معاملات میں اختیار کریں تو اللہ ہمیں اس کے پر ثواب دے گا اس لیے کہ وہ اللہ کے حکم کے مطابق ہے. بہرحال آج صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں تم میں سب سے زیادہ اللہ کا خوف رکھنے والا, میں کیا کرتا ہوں؟ میں روزے بھی رکھتا ہوں, روزے نہیں بھی رکھتا ہوں. یہ رمضان المبارک کے علاوہ کے بارے میں ہے, ورنہ رمضان المبارک کے پورے روزے چاہے وہ 29 ہو یا 30 ہو, یہ ایک مسلمان عاقل بالغ کے پر فرض ہوتا ہے جو کہ مسافر نہ ہو اور اسے کسی قسم کی بیماری نہ ہو, فرض ہوتا ہے. میں رات میں سوتا بھی ہوں اور عبادت بھی کرتا ہوں اور میں نے نکاح بھی کیا ہے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قانون بتایا اس ضمن میں وہ سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے جو اس پوری روایت کا پوری حدیث کا نچوڑ ہے, خلاصہ ہے. فمن رغب عن سنتی فلیس منی, جس نے میری سنت میرے طریقے سے انحراف کیا, میرے طریقے کو چھوڑا, تو اس کا تعلق مجھ سے نہیں ہے. یعنی اگر ہم نے کوئی بھی عبادت نماز روزہ حج و زکوٰۃ کچھ بھی کیا اگر یہ نبی کی سنت کے مطابق نہیں ہے بلکہ نبی کے طریقے کو اوائڈ کر کے روگردانی کر کے اعراض کر کے اس کو اپنایا گیا ہے, اس کے پر عمل کیا گیا ہے, تو وہ چیز مردود ہے, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نہ ہونے کی وجہ سے ریجیکٹ کر دی جائے گی, رد کر دی جائے گی, ٹھکرا دی جائے گی. اسی لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قیامت کے دن جیسا کہ مسلم کی روایت میں میں دیکھوں گا اپنی امت کو ان کے اعضائے عضو کے چمکنے کی وجہ سے پہچان لوں گا کہ یہ میرے امت ہی ہیں, لیکن جب وہ حوض کوثر کے پر پیاسے آئیں گے میں انہیں جام کوثر پلانے جاؤں گا, فرشتے روک دیں گے اور کہیں گے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو نہیں پتا تھا
کہ ان لوگوں نے آپ کے بعد دین میں کیسی کیسی بدعتیں ایجاد کی تھیں، آپ کے طریقے کو ان لوگوں نے چھوڑ دیا تھا، اور کسی بھی عالم یا کسی بزرگ یا آپ کے علاوہ کے طریقے کو فالو کیا، انہوں نے جو حلال کیا اس کو حلال مانا گرچہ آپ نے اس کو حرام کیا تھا، اور اسے جن لوگوں نے حرام کر دیا اس کو حرام مانا گرچہ آپ نے اس کو حلال رکھا تھا، آپ کے طریقے آپ کی شریعت کو انہوں نے فالو نہیں کیا۔ حضرت سفیان ثوری رحمہ اللہ اس ضمن میں ایک بہت پیاری بات کہتے ہیں، ان کا قول آب زر سے لکھنے کے قابل ہے، جس کو امام شاطبی نے کتاب الاعتصام کے اندر نقل کیا۔ کہتے ہیں البدعۃ احب الى ابلیس من المعصیہ فان المعصیہ یطاب منها والبدعۃ لا یطاب منها، کہ ابلیس کے نزدیک گناہ کے مقابلے میں بدعت زیادہ پسندیدہ ہے، وہ گناہ سے زیادہ بدعت کو پسند کرتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آدمی گناہ کرنے کے بعد توبہ کر لے گا، اسے احساس ہے کہ میں غلطی کر رہا ہوں، میں نے غلط کام کیا، میں نے گناہ کیا ہے، میں نے اللہ کے حکم کے خلاف کام کیا ہے، وہ توبہ کر لے گا، احساس اس کے دل میں ہے۔ لیکن بدعتی کو توبہ کی توفیق نہیں ملتی ہے، وہ توبہ کرتا ہی نہیں ہے۔ اب ایک آدمی کسی بھی بدعت کو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتائی، اور بدعت آپ بتائیں گے کیسے، جو نبی بتاتے وہ بدعت نہیں وہ سنت ہے، اور جو نبی نہیں بتائے اسے بدعت کہا جاتا ہے، جو نبی نے نہیں کیا اس کو بدعت کہا جاتا ہے عبادات کے معاملے میں، دین کے معاملے میں۔ تو آدمی بدعت جب کرتا ہے تو توبہ کی توفیق نہیں ملتی ہے، اس لیے کہ اسے وہ گناہ سمجھتا ہی نہیں ہے، جب گناہ سمجھے گا نہیں تو توبہ کیوں کرے گا، جب اسے گناہ تصور کرے گا تب توبہ کرے گا، یہی بڑا فرق ہوتا ہے۔ بدعت کے تعلق سے چند اہم مثالیں میں آپ کو دے دوں تاکہ بات آپ کی سمجھ میں آ جائے۔ ایک آسان سی مثال دوں گا، انشاءاللہ اس سے بدعت کی حقیقت آپ کے سامنے آشکارا ہو جائے گی۔ سجدہ کتنی بہترین عبادت ہے، امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فاكثر الدعاء فقمن ان يستجاب لكم، بندہ جب سجدے میں ہوتا ہے تو اللہ کے سب سے قریب ہوتا ہے، اور یہ قربت کس بنیاد کے پر، آدمی جتنا زیادہ اللہ کے سامنے خاکساری تذلل کا مظاہرہ کرے گا اللہ کی قربت اتنی زیادہ ملے گی۔ ایک آدمی سجدے میں جانے کے بعد اپنی ناک رگڑتا ہے، اگر کوئی سجدے میں ناک نہ رکھے تو اس کا سجدہ ہی نہیں مانا جائے گا، سجدے میں اپنی ناک کو رگڑنا ٹیکنا ضروری ہے، زمین کے پر ہونا چاہیے۔ سوچئے کہ انسان کے سوچنے سمجھنے فکر کرنے کی ساری اعلیٰ ترین صلاحیتیں اس کے سر میں رکھی گئی ہیں، آدمی اپنے دماغ سے کسی بات کو سوچتا ہے، آنکھ دیکھنے کی بہترین صلاحیت، ناک سونگنے کے لیے، زبان بولنے کے لیے، کان سننے کے لیے، انسان کی اعلیٰ ترین صلاحیتوں کا مجمع ہے، مرکز ہے، اسی کو ہم اللہ کے سامنے لے جا کر ٹیک دیتے ہیں، یعنی رب العالمین یہ ساری صلاحیتیں تو نے دی ہیں، یہ تیرے سامنے ہی جھکے گی، اسے تیرے سامنے ہی سجدے میں ڈالا جائے گا۔ اور بندہ جب یہ کام کرتا ہے تو اللہ رب العالمین کے سب سے قریب پہنچ جاتا ہے۔ اقرب ما یکون العبد من ربی وهو ساجد، سجدے میں ہوتا ہے تو اللہ کے سب سے قریب پہنچ جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فاکثر الدعاء، تو زیادہ سے زیادہ سجدے میں دعائیں کرو، اس حالت میں اللہ بندے کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ سجدہ کتنی بہترین عبادت، اللہ کے قریب پہنچانے والی۔ اب یہ بتائیے ایک رکعت میں اگر کوئی دو کے بجائے تین سجدہ کرے تو کیا اس کو اجازت دی جائے گی؟ بہت اچھی عبادت ہے، اس کی نیت بھی اچھی ہے، ایک رکعت میں دو کے بجائے تین سجدہ وہ نیکی کی نیت سے کرے گا تو کیا دنیا کا کوئی بھی مفتی چھوڑ دیجئے، فقیر عالم کی بات چھوڑیے، ایک عام آدمی سے، ایک عام مسلمان سے سوال کیجئے کہ ایک رکعت میں دو کے بجائے تین سجدے کر سکتے ہیں، وہ کہے گا نہیں، کیوں نہیں کر سکتے، کیا سجدہ کرنا غلط ہے، اللہ کے سامنے اپنا سر ٹھیکنا غلط ہے، کیوں غلط ہے، کیوں نہیں کیا جا سکتا، اس کی وجہ آپ یہی بتائیں گے۔ اور ہر کوئی سمجھتا ہے کہ ایک رکعت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ہی سجدے کیے ہیں، تین سجدے آپ نے نہیں کیے ہیں، تو جب سجدے جیسی اہم عبادت
ایک رکعت میں دو کے بجائے تین نہیں ہو سکتی، تو پوری پوری عبادتیں ہم نے اپنی طرف سے بنا لی ہیں اور اسے لوگوں کے درمیان پیش کر رہے ہیں جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی تعلق نہیں، کوئی حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے کرنے کی نہیں بیان کی، کوئی طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس عمل کے بارے میں ملتا ہی نہیں ہے، تو وہ کیسے عبادت ہو سکتی ہے؟ چلیے ایک مثال میں آپ کو اور دیتا ہوں۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا، اس سے پہلے مثال سمجھ لیجئے تاکہ اس روایت کو جب آپ کے سامنے پیش کیا جائے تو بات آسانی کے ساتھ انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گی۔ رکوع اور سجدہ بہت بہترین عبادت ہے، قرآن مجید کی تلاوت کتنی اہم ہے یہ بھی آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں، ایک ایک حرف کے پر دس دس نیکیاں دی جاتی ہیں۔ اب اگر کوئی شخص رکوع میں اور سجدے میں قرآن مجید کی تلاوت کرے تو کیا اس کو جائز کرا دیا جا سکتا ہے؟ صحیح ہے کہ آدمی رکوع جیسی عبادت میں قرآن مجید کی تلاوت کرے، سجدے جیسی عظیم عبادت میں جس سے اللہ کا قرب ملتا ہے اس میں جا کر وہ قرآن مجید کی تلاوت کرے، نہیں کر سکتا ہے۔ کیوں نہیں کر سکتا ہے؟ حالانکہ رکوع بھی عبادت، سجدہ بھی عبادت، قرآن مجید کی تلاوت بھی عبادت، عبادت عبادت میں مکس نہیں ہو سکتی۔ کیوں نہیں ہو سکتی؟ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نُحِیتُ أَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ سَاجِدًا أَوْ رَاكِعًا، کہ اللہ نے مجھے رکوع اور سجدے کی حالت میں قرآن مجید کو پڑھنے سے منع کر دیا ہے۔ اب منع کر دیا بات ختم ہو گئی، نہ رکوع جیسی عبادت میں قرآن مجید کی تلاوت کی جا سکتی ہے اور نہ ہی سجدے میں قرآن مجید کی تلاوت ہوگی۔ مسئلہ عبادت تلاوت کا نہیں ہے، طریقے کا ہے۔ جو طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اس کو فالو کیا جائے، اس کے پر چلا جائے، اسی میں نجات ہے۔ ورنہ اگر ہم نے اس طرح کی عبادتیں کیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں تھیں، جو طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں تھا، تو قیامت کے دن جام کوثر کے پینے سے ہمیں محروم کر دیا جائے گا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں کسی اور کو ترجیح دینے والی بات ہے۔ جس طرح رب العالمین کی عبادت میں کوئی شریک نہیں بن سکتا، اسی طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت میں بھی کوئی شریک نہیں بن سکتا۔ عبادت میں اگر کوئی شخص اللہ رب العالمین کا شریک بنائے تو اس کو شرک فی العبادہ کہتے ہیں، عبادت میں شرک کرنا۔ اسی طرح اگر طریقے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا شریک کسی کو بنایا گیا تو اس کو شرک فی الرسالہ کہا جاتا ہے، یعنی رسالت میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شریک پارٹنر بنانے کی کوشش کرنا۔ اور یہ دونوں جرم اللہ رب العالمین کے ہاں قابل معافی نہیں ہے، ایسے مجرموں کو بخشا نہیں جائے گا، یہ بدترین جرم ہوتا ہے۔ ابلیس ہم کو بہکا کر عبادت کے نام کے پر دراصل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے، آپ کی سنت سے ہم کو دور کرنا چاہتا ہے، ہمیں اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ اس ضمن میں ایک بہت پیاری بات، خطبہ مسنونہ آپ اکثر سنا کرتے ہیں، خطبات جمعہ ہیں، تقاریر ہیں، کسی بھی پروگرام میں نکاح کے پڑھاتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں ایک جملہ کہتے ہیں کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار، ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی آدمی کو جہنم کی طرف لے کر جائے گی۔ یہ خطاب آپ کس سے کرتے تھے؟ اصحاب کرام سے۔ کیا صحابہ نعوذ باللہ بدعتی تھے، گستاخ رسول تھے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اختیار نہیں کیا تھا؟ آج صلی اللہ علیہ وسلم آخر ہر تقریر میں، ہر خطاب میں، خطبہ جمعہ میں، نکاح کے موقع کے پر یہ جملہ اصحاب کرام کے سامنے کیوں استعمال کرتے تھے کہ کل بدعت ضلالہ، ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم کی طرف لے کر جانے والی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے اللہ رب العالمین کے یہاں فضیلت حاصل کرنے، اس کی عبادت کو قبول ہونے سے روک دیتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی رسالت کے پر اٹیک حملہ ہے کہ جو طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتایا وہ ہمارے لیے کافی نہیں ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک کے رد کرنے کے ساتھ ساتھ بدعت کے خلاف بھی آپ نے سخت ایکشن لیا کہ آپ کے طریقے کے مطابق جو بھی عبادت نہیں ہوگی اس کو رد کر دیا جائے گا، اس کو مٹا دیا جائے گا، اسے قبول نہیں کیا جائے گا۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اتباع کے تعلق سے کچھ باتیں تھیں۔
मैंने एक बात इससे पहले कही थी, अब इंशाअल्लाह उसी के पर गुफ्तगू जारी की जाएगी। गुफ्तगू का मरकज और महवर ये है कि हमने दुनिया में इत्तेबा के काबिल बहुत सारे लोगों को बना लिया है, जिनकी ज़बान से निकलने वाली बातें हमारे लिए शरीयत कहलाती हैं, हालांकि चीज़ बहुत ही सख्त गलत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस तरह की बातों के बारे में इतना सख्त हुक्म नाजिल किया, सूरह शोरा में कहता है अम लहुम शुरकाउ शरऊ लहुम मिन अद्दीन मा लम यअज़म बिल्लाह वलौला कलिमतुल फस्ल लकुदिय बैनहुम व इन्ना ज़ालिमीन लहुम अज़ाबुन अलीम, कि क्या उन लोगों ने शरीक पार्टनर बना लिए, शरऊ लहुम मिन अद्दीन, जो कि दीन की बातें बनाते हैं, दीन के उसूल और ज़ाब्ते बनाते हैं, मा लम यअज़म बिल्लाह, जिसकी इजाज़त अल्लाह ने दी ही नहीं है, अपनी तरफ से वो दीन की बातें बनाते हैं और हलाल को हराम, हराम को हलाल बनाते हैं। अल्लाह कहता है इतना सख्त हुक्म कुरान मजीद में आपको नहीं मिलेगा। वलौला कलिमतुल फसल, अगर अल्लाह ने क़यामत के दिन फैसले के दिन का वादा ना किया होता बिल फर्ज़ लकुदिया बैनहुम, आज ही इन लोगों का फैसला कर दिया जाता, काम तमाम कर दिया जाता, अज़ाब नाजिल कर दिया जाता। वह इन ज़ालिमीन लहुम अज़ाबुन अलीम, ऐसे ज़ालिमों के लिए अल्लाह के पास सख्त तरीन दर्दनाक तकलीफ़ देने वाला अजाब होगा। अजाब तो यूँ भी तकलीफ़ देता होता है, कुरान मजीद उसके साथ कह रहा है अज़ाबुन अलीम, तकलीफ़ देने वाला, यानि उस अजाब के बारे में इंसान तसव्वुर नहीं कर सकता कि कितना सख्त होगा, कितना अंदोहनाक होगा, उसकी तकलीफ़ की शिद्दत का आलम क्या होगा। ये अजाब अलीम है। किन लोगों के बारे में अल्लाह ने ये बात कही? अल्लाह ने ये बात उन लोगों के बारे में कही जो शरीयत साजी करते हैं, अपनी मर्ज़ी से दीन की बातें बयान करते हैं, जिसका ताल्लुक़ ना कुरान मजीद की किसी आयत से होता है और ना ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से होता है। ये बहुत सख्त हुक्म ऐसे लोगों के लिए जो अपनी मर्ज़ी से दीन की बातों को बयान करते हैं और उसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन के नाम के पर पेश करते हैं। अगर कोई शख्स 500 रुपए की ऐसी नोट जो हुकूमत ने बनाई है उससे बेहतरीन बनाकर आपको ला कर दे, तो आप उसे एक्सेप्ट क्यों नहीं करेंगे? इसलिए नहीं करेंगे ना कि उसके पर सरकार की मोहर नहीं लगी हुई है। तो हम भी यही कहते हैं कितना भी बेहतरीन अमल हो, जब तक उसके पर सरकार मदीना की मोहर ना लगी हो, वो अमल अमल नहीं कहलाएगा, वो सुन्नत सुन्नत नहीं कहलाएगी, उस अमल के पर सवाब की उम्मीद नहीं की जाएगी जिसके पर सरकार मदीना की मोहर ना लगी हो, स्टंप लाना लगा हो। हर वो अमल जिसके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर लगी है वो हमारे लिए काबिल कबूल, और उसके बाद जितना भी बेहतरीन हसीन अमल लोगों के सामने पेश किया जाए जिस पर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर सब्त ना हो, वो हमारे लिए कबूल नहीं होगा। आपकी साथ इकरामी जहाँ मोहब्बत के काबिल है, वहीं आपका एक एक अमल भी हमारे लिए काबिल इत्तेबा है। आपकी मोहब्बत के साथ आपकी इताअत और फरमाबरदारी की जाए, और इताअत और फरमाबरदारी इत्तेबा के मामले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े को फॉलो करना, उसके मुताबिक चलना, यही हमारे लिए सबसे ज़्यादा अहमियत का हामिल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से कुरान मजीद में कितनी अहम बातें आपकी रिसालत मनसब रिसालत के ताल्लुक से कही गई कि अगर किसी को काबिल इत्तेबा बनाना है, जिसको हम अपनी ज़बान में पीर कहते हैं, जिसकी बात हम सुनते मानते हैं, तो हमारे लिए सबसे बेहतरीन पीर, सबसे बेहतरीन मुत्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते ग्रामी है। इंशाअल्लाह इसके पर जो दलाइल हैं वो हम आपके सामने आइंदा एपिसोड में रखने वाले हैं। चूँकि वक्त हो चुका है इस एपिसोड के अख्तिताम का, इंशाअल्लाह नबी पीर कैसा होता है, किसे पीर बनाना चाहिए और नबी होता कैसे है, इसकी दलाइल और इसके बराहीन लेकर हम आपके सामने पेश होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।